بتاتا ہوں خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، ہاں خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، محسوس اسے اہل جہاں کر نہیں سکتے، وہ کب سے ہے ادراک زما کر نہیں سکتے، اللہ کو یہ قید مکاں کر نہیں سکتے، کیا اس کی حقیقت ہے بیاں کر نہیں سکتے، مخلوق کو خالق کا نہ عرفان ہوا ہے، انسان خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، ہاں خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، قادر ہے وہ تقدیر میں کیا کیا نہیں رکھتا، دیتا ہے سہارا کبھی تنہا نہیں رکھتا، منکر سے بھی بدلے کا ارادہ نہیں رکھتا، اللہ تو دشمن کو بھی بھوکا نہیں رکھتا، سب بندے ہیں سب کے لیے خالق کی عطا ہے، منکر بھی پشیماں ہے خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، ہاں خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خالی نہیں اس سے یہ پلک ہے کہ زمین ہے، ہے دور کسی سے نہ کسی سے وہ قریب ہے، جس جا کے لیے سوچئے موجود وہیں ہے، وہ ایک ہی ایسا ہے کہ دو جس کا نہیں ہے، محدود بشر اپنا پتا ڈھونڈ رہا ہے، یہ کون بتائے گا خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، ہاں خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، جو رحمت کونین ہے تخلیق کا مقصد، زیبا ہے جنہیں عظمت معراج کی مسند، آئی نہ نظر جن کے فضائل کی کوئی حد، اول بھی ہے اوسط بھی ہے آخر بھی محمد، یہ سب ہے محمد وہ محمد کا خدا ہے، پوچھو یہ محمد سے خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، ہاں خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، اللہ ہمیشہ سے ہے ہوگا نہیں معلوم، حد اس کی نہیں کوئی، یہ ہے
علم کو معلوم، معصوم کی مدحت کوئی کر سکتا ہے معصوم، حیدر نے بتایا ہمیں توحید کا مفہوم، کس کے لیے سجدے میں نصیری کا خدا ہے، حیدر یہ بتاتے ہیں خدا کتنا بڑا ہے، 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 جس کے لیے پامال ہوئے قاسم مضطر، ہے جس پہ فدا باز ہوئے عباس دلاور، ہے جس کی صداقت کی صدا سینہ اکبر، ہے جس کی گواہی کا ثبوت آج بھی اصغر، شبیر کے یہ آخری سجدے نے کہاں ہے، آؤ میں بتاتا ہوں خدا کتنا بڑا ہے، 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 کس کے لیے سہتے ہیں مصائب جو پڑے ہیں، کیوں شام کے قیدی مصیبت میں کھڑے ہیں، رسی میں گلے سب کے ہیں چھوٹے کے بڑے ہیں، گردن کو جھکائے ہوئے سجاد کھڑے ہیں، جس کے لیے قربان یہ زینب کی رضا ہے، سجاد سے پوچھو وہ خدا کتنا بڑا ہے، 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 آئے گی قمر سامنے جب بارہویں ہو جا، دیکھے گا جہاں ملک سلیمان کی قسمت، وہ عدل سے سمجھائیں گے اللہ کی عظمت، دکھلائیں گے دنیا کو وہ خالق کی حکومت، یہ ملک عظیم اس کی ایک ادنا سی عطا ہے، مولا یہ بتائیں گے خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا بڑا ہے، خدا کتنا